बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी, आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। 13 फरवरी जुम्मे का दिन है। अल्लाह इस जुम्मे के सदक़े में जब आप दुआ करें, नमाज़ पढ़ें, इमरान खान की सेहत और ज़िंदगी और पाकिस्तानियों पर रहम करम की दुआ करें। मैं अहम खबरें आपके सामने रखता हूँ। बहुत सी मालूमात मेरे पास आई हैं, शेयर करना फ़र्ज़ है। पहले खुलासा बताऊँ, फिर उसकी तफसील। आपने ज़रा गौर से इस चीज़ों को समझना है। जो सूरत हाल है इसमें 48 घंटे क्यों अहम है। इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया और हमारे पड़ोस में हिंदुस्तान समेत दुनिया भर के क्रिकेटर समेत इमरान खान की बिनाई पर भरपूर मजम्मत की जा रही है। टॉप ब्रेकिंग न्यूज़ बन रही हैं और पाकिस्तानी नाम निहाद लेजेंड क्रिकेटर्स की पुरसरार खामोशी है। और अडयाला जेल के सुपरिटेंडेंट की मुल्क से फरार होने की खबरें भी हैं। और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन मौलाना फजल रहमान और PTI की क़यादत की मुलाकातें, हिकमत अमली, जो पार्लियामेंट के बाहर होने वाला धरना, या ये सब कुछ एक खामोश वारदात है। इसके पीछे क्या चल रहा है? क्योंकि बहुत सी चीज़ें आवाम के सामने नहीं लाई जा रही, वो मैं कोशिश करूँगा आपको सारी तफसील रखूँ कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट क्या कह रही है। एक तरफ तुलबा नौजवान खैबर पख्तूनख्वा पंजाब बॉर्डर बंद करने की कोशिश कर रहे हैं, इन्हें रोकने की भी बात हो रही है। सुहेल अफरीदी और गंडापुर में फ़र्क भी थोड़ा रह गया है। लॉन्ग मार्च का क्या ऐलान होगा? KP क्यों इतना अहम है? और सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला ऑर्डर नहीं किया। हलीमा खान भरपूर बार बार ये इत्तला कर रही हैं। और इमरान खान को ऑफर्स दोबारा क्यों की जा रही है मुंतकिली समेत लंदन की, उसकी तफसील भी आपके सामने रखता हूँ ताकि आपको समझ आए कि असल मामला क्या है। सऊदीया की एंट्री भी है, फील्ड मार्शल से मुलाकात भी हुई है। बांग्लादेश में शेख हसीना का इक़्तिदार भी ख़त्म हुआ है और वहाँ खालिदा जिया की पार्टी ने मैदान मारा है। ये आपको आखिर में समझाऊंगा इसका मामला भी किस तरह जुड़ा है पाकिस्तान से। सबसे पहले तो खान की आंख पर आपको पता है 24 घंटे गुजर चुके हैं। इन 24 घंटों में खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से एहतजाज की कॉल नजर आई। पंजाब सिंध तो मुकम्मल गायब है। पंजाब की क़यादत तो ना लिबर्टी चौक ना पंजाब असेंबली कहीं भी कॉल नहीं दे सकी। उनकी खामोशी तो ऐसे लग रहा है कि पंजाब में तहरीक इंसाफ के रहनुमा मौजूद ही नहीं सिरे से। बाकी तहरीक इंसाफ की क़यादत के रहनुमा अवाम से मुतालबा कर रहे हैं कि जी जब तक लाखों की तादाद में अवाम ना कोई बड़ा इनकलाब नहीं लाना। हालांकि इन्हें पता है कि इस वक्त इनकलाब का कोई नहीं मांग रहे इनसे। अवाम इनकलाब नहीं मांग रही, इमरान खान की जिंदगी और सेहत का मामला मांग रहे हैं। ये इनसे हुकूमत की तब्दीली नहीं मांग रहे, ना ही फील्ड मार्शल के इस्तीफा मांग रहे। ये तहरीक इंसाफ की आदत को गौर से समझना चाहिए। ये शिफा इंटरनेशनल में इलाज मांग रहे हैं जो इमरान खान का हक है। इनकलाब से ज्यादा अहम पाकिस्तानियों के लिए खान की जिंदगी और सेहत है। और हालात ये हैं इस वक्त कि अली अमीन गंडापुर और सुहेल अफरीदी के दरमियान जो फर्क है वो बड़ी तेजी से कम होता जा रहा है, बड़ी तेजी से। तहरीक इंसाफ एक जमात के तौर पर जो सियासी क्रेडिबिलिटी है, क्योंकि सियासत का ताल्लुक अवाम से है, वो मुकम्मल खत्म होता जा रहा है। जब ये लोग रोपोश थे, आपको याद होगा, जब ये नहीं थे, अवाम ने मामलात अपने हाथ में लिए, सब कुछ ठीक चल रहा था। ये जब इक़्तिदार में आए, सामने आए, और उसके बाद जो कुछ हो रहा है वो आपके सामने है। तहरीक इंसाफ के पास सबसे बड़ी ताकत अवामी ताकत है और उसमें सबसे बड़ी ताकत खैबर पख्तूनख्वा। इस मौके से अगर ये फ़ायदा ना उठाएंगे तो फिर इनके लिए मुश्किलात में बहुत बड़ा इजाफा होगा। अवाम का एतमाद ख़त्म हो जाएगा। फिर ये हाल वही होगा जो नून लीग और पीपल्स पार्टी के। अब इनकी क़यादत की इस वक्त क्या आप सोच के यार वो बात क्या कर रहे हैं कि हम लोग धरनों से, एहतजाज के जरिए नहीं, इमरान खान को अडयाला जेल से शिफा इंटरनेशनल मुंतकिल करवाने के लिए हिकमत अमली बना रहे हैं। अब इसमें एस्टेब्लिशमेंट की एक बहुत बड़ी कोशिश है, वो आपको तफसील से ज़रा गौर से मैं समझाऊंगा ताकि आपको ये पूरा मामला समझ आए। ये जो कह रहे हैं ना कि बैक डोर से इस वक्त इमरान खान को अडयाला जेल से शिफा इंटरनेशनल मुंतकिल करना चाह रहे हैं, या इमरान खान को बैरून मुल्क भी। अवाम शोर मचाती रहे, हमने एहतजाज नहीं करना, हमने अपनी हिकमत अमली चलानी है। अब इन्हें यह बात बड़ी अच्छी तरह पता है हालांकि कि ये वो एस्टेब्लिशमेंट है जो 78 साल से इस मुल्क पर काबिज है, जो इस वक्त एक जंगी एतबार से जैसा दुश्मन से लड़ाई है उस तरह लड़ रहे हैं इनसे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा की बयान में देख रहा हूँ कुछ के, वो लिख रहे हैं जी कोई इनकलाब नहीं आ सकता। सलमान अकरम राजा साहब ने कहा जी करोड़ों लोग जब तक ना आए, जब हमें एक कंटेनर नहीं चाहिए जिसके इर्द गिर्द कुछ लाखों लोग हों, बाकी सारे यूट्यूब पे बैठ के देखें। हालांकि अब मौजूदा दुनिया में जनरेशन Z समेत तमाम इनकलाब देखें तो ये चंद लाख लोग ही थे, कोई बड़ी करोड़ों की तादाद में आज तक इनकलाब नहीं आया। ईरान का सबसे बड़ा इनकलाब भी 15 से 30 लाख लोगों से ज़्यादा नहीं था। यहाँ इसलिए अवाम का इनकलाब और ये चीज़ें ज़हन से निकालें। 25 करोड़ में अब इस वक्त सिर्फ दो तरह के लोग हैं। एक वो हैं जो इमरान खान से शदीद तरीन मोहब्बत करते हैं, अकीदत रखते हैं, रग़बत रखते हैं, और दूसरी तरफ वो हैं जो इमरान खान से शदीद तरीन नफरत करते हैं, बुग़्ज़ रखते हैं, दुश्मनी रखते हैं। मोहब्बत करने वाले 96% हैं और नफरत करने वाले 4% हैं। ये हकीकत है बिल्कुल। लेकिन ये 4% भी 25 करोड़ का 1 करोड़ बनते हैं। ये जो आपको अक्सर सियासतदानों की सूरत में पार्लियामेंट में, सेनेट में, मीडिया में, खास तौर पर मेन स्ट्रीम हो, सोशल मीडिया हो, उनके जलसों में नजर आए, ये वही लोग हैं जो नफरत का इजहार करते हैं। अब इसमें बहुत बड़ी तादाद में वो भी हैं जो खामोश हैं सिर्फ। अब 24 करोड़ जो खान से मोहब्बत करते हैं
وہ ان 1 کروڑ کی مخالفت کوئی بڑی بات نہیں ہے، ان کی بہت بڑی جیت ہے کہ اتنی بڑی تعداد میں خان کے نظریے کے ساتھ لوگ ہیں. لیکن یہ 1 کروڑ لوگ چونکہ طاقت میں ہیں، ان کے پاس حکومت ہے، اقتدار ہے، ادارے ہیں، اسی لیے ان کا نظریہ بیانیہ آپ کو نظر آتا ہے. ان کی تیزاب میں گندی ہوئی زبانوں سے برستے ہوئے تیر آپ کو نظر آتے ہیں عمران خان میں. ان کی آپ پرواہ نہ کیا کریں، آپ ان 24 کروڑ لوگوں کی طرف دیکھیں، انہیں جگائیں. خان سے محبت کا ثبوت صرف یہ نہیں ہے، یہ آنکھ کا مسئلہ خان کا اس وقت پوری دنیا میں آپ BBC، فائنینشیل ایکسپریس، عرب نیوز، الجزیرہ نیوز، RT نیوز، خلیج ٹائمز، انڈیپینڈنٹ، گارڈین، ہندوستان ٹائمز، فائنینشیل ٹائمز، گلوبل آبزرور، اٹھائیں تمام اخبارات اور نیوز چینل، سب میں فرنٹ میں عمران خان کا معاملہ ہے. اتنا سنگین معاملہ ہے. ہندوستان کے ساتھ دشمنی ہے آپ کی، ان کو صحافی، ان کے کرکٹرز، اجے جڈیجا، سدھو، گواسکر، منجریکر، یہ سارے بڑے بڑے کھلاڑی عمران خان کے ساتھ اس تاریخی ظلم و ستم پر چیخ رہے ہیں کہ پاکستانی کیوں، کس قسم کی قوم ہے یہ. پھر پاکستان کے جو اپنے ستارے کرکٹ کے گندی گیندوں سے کھیلنے والے گلیوں میں جنہیں نکال کے خان نے عظیم الشان گراؤنڈوں میں پہنچا کے ستارے بنائے، وقار یونس، وسیم اکرم، عاقب جاوید، انضمام الحق، عامر سہیل، معین خان، یہ سارے کے سارے وہ 92 کی ٹیم والے جنہوں نے فری رائڈ لی، جیسے تحریک انصاف کے یہ تمام رہنما جو کہ کونسلر بھی چھوڑے ہیں، آج جو زندگیاں گزار رہے ہیں، اسمبلیوں میں پہنچے، اقتدار میں 28 سال خان کے ساتھ رہے، جلسے پہ خان کے ساتھ کندھا جوڑنے پہ چیختے تھے، زمان بار کے بعد ٹکٹ کے لیے روتے تھے. آج وہ سارے حجتوں کا ڈھیر لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں، قربانیوں کا رجسٹر پکڑ کے بیٹھے. اسٹیبلشمنٹ نے عسکری صحافیوں سے میری بہت ساروں سے گفتگو ہوئی آف دا ریکارڈ. انہوں نے کیا بات کی کہ تحریک انصاف کرے احتجاج، ہم نہیں روکیں گے، بالکل نہیں روکیں گے. وہ اتنے یقین سے کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف یا تحریک تحفظ آئین کی طرف سے کوئی احتجاجی کال نہیں آئے گی. 24 گھنٹے گزر چکے ہیں، ان 24 گھنٹوں میں انہوں نے زمین آسمان ایک کر دینا چاہیے تھا. تحریک انصاف کی کال آ جاتی، مراد سعید نے پورا بیانیہ دیا، بند کرنا خیبر پختونخوا کون سا مشکل کام، سہیل آفریدی یہ سارے بتائیں کیا مشکل کام ہے سڑکوں پہ بیٹھنا. لیکن یہ نظر کیوں نہیں آیا؟ دیکھیں محمود اچکزئی کا پہلے سے طے شدہ 12 تاریخ کا عشائیہ آپ کو نظر آیا، اس میں علی امین گنڈا پور، مولانا فضل الرحمان، سلمان اکرم، یہ سارے کے سارے رہنما موجود تھے وہاں. اس کے بعد پھر کیا بیان ہے جی ہم پارلیمنٹ کے باہر ایک دھرنا دیں گے. اس پارلیمنٹ کی حیثیت ہی کوئی نہیں کہ جب تک عمران خان کے علاج کی اجازت دیں گے ہم وہاں احتجاج کی کال دیں گے. ابھی خالد خورشید نے کل راستے بند کرنے کی بات کی، فی الفور احتجاج کے لیے معاملہ رکھا تو اسے کالز آ گئی کہ نوجوان نکلنا چاہتے ہیں، روکیں انہیں، یہ لوگوں کو جانے نہیں دے رہے. آپ اندازہ کریں اب اس میں معاملہ کیا ہے پس پردہ. دیکھیں عمران خان کی آنکھ کا جو معاملہ ہے وہ بیرسٹر سلمان صفدر عمران خان سے 3.5 گھنٹے کی ملاقات ہوئی اور سپریم کورٹ میں رپورٹ جمع ہوئی. اب سپریم کورٹ نے فیصلہ ہی نہیں دیا. آپ دیکھیں سپریم کورٹ نے کوئی ریٹن فیصلہ نہیں جاری کیا. اب آپ عقلی سطح پر سوال اپنے آپ سے پوچھیں کہ ان حالات میں کیا بیرسٹر سلمان صفدر اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر عمران خان سے جا کے سیل میں مل سکتا تھا؟ ان حالات میں 26ویں ترمیم کا بنا ہوا چیف جسٹس یحییٰ آفریدی یہ جرأت کر سکتا تھا کہ وہ عمران خان کے اصل حالات جانچنے کے لیے ایک نمائندہ بھیج دے وہاں؟ ان حالات میں اسٹیبلشمنٹ کیا یہ جرأت کر سکتی تھی کہ عمران خان کی آنکھ کے متعلق ساری تفصیلات منوان میڈیا کے حوالے خود کر دیں؟ ان حالات میں عمران خان کے اوپر ہونے والے تمام مظالم کی تفصیلات بغیر مطلب کچھ فلٹر کو بغیر فلٹر عوام کے سامنے رکھ دیں؟ جہاں ہر ہفتے اڈیالہ کے باہر عمران خان کی بہنیں بیٹھیں، ظلم و تشدد ہو، عمران خان کے وکیل کو بھیج دیں، وہ 3.5 گھنٹے ملاقات ہو جائے، اور اس ملاقات میں بھی عمران خان سیاست پہ بات نہ کریں، اپنی سیاسی لیڈرشپ پارٹی کے نام کوئی پیغام نہ دیں، اپنے اوپر ظلم و ستم کرنے والے کسی ذہنی مریض کا ذکر نہ کریں، جو کرنل ان کے ساتھ کرواتا رہا اس میں عمران خان بات تک نہ کریں، اپنی قوم کو کوئی لائے عمل نہ دیں. کیا آپ کی عقل تسلیم کرتی ہے کہ 3.5 گھنٹوں میں 20 صفحات کی رپورٹ بنے اور اس میں کہیں پہ یہ ذکر ہی نہ ہو؟ عمران خان جو تشدد برداشت کر رہا ہے، جس کا بھی ڈاکٹر خرم اعظم مرزا کا بیان دیکھیں، بہت بڑے آئی اسپیشلسٹ ہیں دنیا کے، انہوں نے کہا خان کو جو بیماری ہے اس میں تکلیف اتنی ہے کہ انسان کہتا ہے میری آنکھ نکال دو. اس جملے کو ذرا غور سے سنیں، تکلیف اتنی ہے کہ میری آنکھ نکال دو. یہاں عمران خان 85% بینائی کھو رہا ہے اور وہ ان ظالموں کا نام بھی نہیں لے گا. کیا عمران خان ڈرتے ہیں ان سے؟ وکلا کی 5 مہینوں میں 10 منٹ ملاقات نہ ہو، 3 گھنٹے مل کے آ جائے، کوئی بیانیہ کوئی پیغام نہ آئے. کیا آپ اسے تسلیم کر سکتے ہیں؟ معاف کیجیے، یہ سارا پری پلان کیا ہے؟ اسٹیبلشمنٹ خان کو جیل سے نکالنا چاہتی، خان جیل سے نہیں نکلنا چاہتا. ان کی مرضی پر، ان کی شرائط پر بیعت کر کے سر جھکا کے خان جیل سے نہیں نکلنا چاہتا، اور یہ ہر صورت میں خان کو نکالنا چاہتے ہیں. عمران خان جیل میں صحت مند گیا تھا، انہوں نے خان کی ٹانگ پہ گولیاں بھی ماری ہیں. خان کا بال ان کی ذمہ داری، یہ جانتے ہیں. یہ کہتے ہیں عمران خان کی آنکھیں 6/6 تھی، وہ دور کی نظر ہے 6/6. ریڈنگ کلاسز پڑھنے کے لیے تو ہماری بھی 6/6 نہیں، 40 سال کے بعد ویسے ہی نظر ختم ہوئی. عمران خان جیل سے نکلنے پر تیار نہیں، یہ جانتے ہیں.
عمران خان کے ساتھ تو جو سلوک ہوتا تھا وہ کرنل کو کیمرے میں ہمیشہ بتاتا تھا، کرنل خوش ہو، اب آنکھ خراب ہو. اور جو علیمہ خان کا بیان تھا کہ 3 مہینوں سے پہلے عمران خان کی آنکھ میں ہلکی سی سرخی تھی، آنکھوں کے یہ قطرے دے رہے تھے. یہ ملاقاتیں جو عمران خان سے انہوں نے بند کی تھی، قید تنہائی میں ڈالا عمران خان کی آنکھ خراب کرنے کے لیے، عمران خان کو مجبور کرنے کے لیے کہ وہ اسپتال منتقل ہو، تاکہ یہ نواز شریف زرداری جیسا ایک بیانیہ بنائے. ابھی بھی ان کے عسکری اور نون لیگ کے صحافیوں کا بیانیہ دیکھیں سارا کہ جی کلثوم نواز کی بیماری، عمران خان پہ الزام. حالانکہ یہ ایسے بے غیرت ہیں، کلثوم نواز کو لندن جانے سے پہلے شوکت خانم اسپتال میں مرحومہ کو عمران خان نے بہترین اسپتال میں شفٹ کیا، پھر وہ وہاں برطانیہ میں بہترین علاج کرتی تھیں اور وینٹیلیٹر پر فوت ہو چکی تھیں جب وہ بیانیہ نواز شریف لے کر آیا. رانا ثناءاللہ کی جیل کا ذکر کرتے ہیں، رانا ثناءاللہ کو جیل میں ڈالنے والا جنرل نارکوٹکس میں آج بھی پنڈی میں ان کا انچارج لگا ہوا ہے، ان کی حکومت میں. دیکھیں حقیقت میں نہ تو رانا ثناءاللہ کو عمران خان نے جیل میں ڈالا، نہ ان لوگوں نے نون لیگ نے عمران خان کو جیل میں ڈالا ہوا ہے. یہ عمران خان نے خود بتایا کہ میرے اوپر تمام معاملات کے ذمہ دار جنرل عاصم منیر ہیں. یہ سب لوگ اس کے بینیفیشری ہیں، صرف ان کی اور کوئی اوقات نہیں ہے. اب اسٹیبلشمنٹ صرف کیا چاہتی ہے کہ عمران خان کو ڈیالہ جیل سے نکالیں، اس معاملے کو اتنا اٹھایا جائے، عوام اتنا دباؤ ڈالے، تحریک انصاف اتنا احتجاج کرے، اتنے دھرنے دیں، اور جسے یہ روکیں گے بھی نہیں. یہ میں بہت بڑی بات بتا رہا ہوں. اسٹیبلشمنٹ نے دعویٰ کہ ہم کوئی احتجاج ایسا نہیں روکیں گے، لیکن تحریک انصاف احتجاج کرنے کی پوزیشن میں ہی نہیں ہے. اور یہ بہت بڑی گیم ہے. انہیں لگتا ہے کہ دباؤ آئے گا، کیونکہ عمران خان کا نظریہ میں عدالتوں سے لڑ کر کیسی سے باہر آؤں گا. سپریم کورٹ کا حکم آئے گا کہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل منتقل کریں. یہ اگر احتجاج اس لیول پر لے کے جائیں، اسٹیبلشمنٹ تو چاہتی ہے کریں، جرنیل چاہتے ہیں وہ بیانیہ ہم ختم کریں. عمران خان ان کے سامنے نہ جھکنے والا، نہ ٹوٹنے والا. ایک دفعہ ہم یہ بیانیہ ختم کر کے کہیں یہ بھی نواز شریف ہے، یہ بھی زرداری ہے. نواز شریف کو نکالنے کے لیے، زرداری کو نکالنے کے لیے جو میڈیکل رپورٹس بنائی، کتے کے خون کے پلیٹلیٹس کی رپورٹ بنائی، کیونکہ نواز شریف جیل سے نکلنا چاہتا تھا، ملک سے جانا چاہتا تھا. عرب امارات میں اس جہاز میں بیٹھی ہوئی ایک تصویر دیکھیں جس میں وہ سب نے انگوروں کے جوس جتے تھے اور وہ جوس منگوا رہا تھا ایئر ہوسٹسوں سے. وہ اتنا خوش تھا جہاں سے نکلنے کے لیے. اور عمران خان نے کیا کہہ رہا ہے؟ آئی ایم اوکے، مجھے کچھ نہیں چاہیے. اور یہ اتنے بے غیرت اور بے شرم لوگ ہیں کہ میں بھی وہ نون لیگ کے ایک رہنما کا بیان سن رہا تھا. اس کے باپ کے ساتھ میری بڑی سی دوستی تھی، میں نام نہیں لیتا اس کا. اس نے کہا عمران خان کی آنکھیں اتنی خراب ہیں، کتابیں پڑھتے ہیں. اب ظاہر ہے آلو گوشت یہ کھاتے نہیں، مرغن غذائیں، اب آنکھیں اس سے تو خراب نہیں ہوتی، کتابوں سے کہتے نہیں خراب ہو. عمران خان بہادر، دلیر، وفادار، شجاع انسان ہے. وہ کمپرومائز نہیں کر سکتا. وہ اپنی جان اور اپنی صحت کو اپنے نظریے سے زیادہ اہم سمجھتا ہے. اسے پتہ ہے میں یہ جیل سے نہیں نکلوں گا اس طرح. اور یہ کیسے نکالیں گے کہ عمران خان اگر دیکھیں مکہ لہراتا ہوا عوام کے استقبال میں نکلے تو پھر یہ دنیا کی ایک نئی تاریخ بنے گی. ان کا اقتدار، ان کا بیانیہ، ان کا ڈھکوسلہ اسی دن سب ملیا میٹ. یہ عمران خان کو چاہتے ہیں اپنے پیروں پر جیل سے نہ نکلے، اسپتال سے نکلے، ایمبولنس میں نکلے، تاکہ انہیں بیانیہ ملے کہ اقتدار میں لانے والے ہم، نکالنے والے ہم، اس ملک کے مالک ہم. اور عمران خان بھی نواز شریف، زرداری، بے نظیر بھٹو کی طرح کا ایک عام سیاستدان ہے. ہم یہ نظریہ توڑ دیں کہ دیکھو عمران خان نے ڈیل کر دی، وہ جھک گیا، وہ ٹوٹ گیا. میری 2 سال پہلے سین کانی صاحب سے بات ہوئی، 2 سال خان ٹوٹ جائے گا. 2 سال میں نے 2 سال گزرے، میں نے کہا 2 سال گزر گئے. میں نے کہا دیکھو آگے کرتے کیا، وہ نظر آ رہا ہے. یہ عمران خان کو ملک سے باہر نکالنے پر بھی تیار، لیکن اس حالت میں نہیں. اس حالت میں جب آپ عمران خان پر ترس کریں، اس پر فخر نہ کریں، غرور نہ کریں. اور عمران خان کی ایک ایک واردات جانتا ہے، انہیں اوپر سے نیچے تک، اندر سے باہر تک جانتا ہے. یہ آنکھ کا مسئلہ، یہ دل کا مسئلہ بھی بنا سکتے تھے. آنکھ کا اس لیے کہ کتابیں نہ پڑھ سکے، تکلیف ہو، اور پھر عوام کا دباؤ ہو، پارٹی لیڈرز کا دباؤ ہو کہ دیکھیں وہ منتیں کریں، پریشر ڈالیں، اور ہم عمران خان کا یہ حقیقی آزادی کا نظریہ دفن کر دیں. 78 سال کی جو واردات میں یہ آؤٹ آف سلیبس آیا ہے، اسے ایک عام رہنما ختم کر کے کہتے ہیں نکل گیا، ختم. اور اگر عمران خان کو جیل میں خدا نہ خواستہ ان کے ہاتھوں کچھ ہوا تو پھر ان کا اگلا اقتدار تو محفوظ نہیں رہے گا. اگلی دہائیوں میں بھی انہیں پتہ ہے کہ پھر عمران خان پیدا ہوں گے، 1 نہیں 2 نہیں 3 ہو جائیں. یہ اس 10 سال کا اس سے بھی آگے اقتدار کا سوچ کے گیم کھیلتے ہیں. عمران خان تو عمر کے حصے میں ہے، وہ آگے کا کیا سوچتا ہے؟ اپنی آخرت کا. میں قسم اٹھانے کو تیار ہوں کہ عمران خان کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ پاکستان کی عوام نکلتی ہے یا نہیں نکلتی. آپ کو ہوگی، مجھے ہوگی. عمران خان کو کوئی پرواہ نہیں ہے. عمران خان کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے کہ لیڈرشپ ہے، پارٹی کے لوگ کھڑے ہیں یا نہیں کھڑے، آپ کو ہے، مجھے ہے. بلکہ خان کا خاندان بھی اسے چھوڑ جائے، جو نہیں ہو سکتا، لیکن فرض کر لے تو عمران خان اپنے نظریے سے پیچھے نہیں ہٹے گا، کیونکہ اس کے کنٹرول میں جو چیز ہے اس کا دل ہے، اس کا دماغ ہے، اس کا جسم ہے. اسی لیے اس کے دل، دماغ اور جسم کو نقصان پہنچا رہے. اصل وجہ یہ ہے. ان کا سیم پیج آپ پڑھیں، ان کا سیم پیج کیا ہے؟ ایک صفحے پہ کیا ہے؟ یہ بورڈ آف پیس میں اسرائیل کی شمولیت اور پاکستان کی، یہ ایک سیم پیج ہے. ایک ہی چھت لے کے آئے ہیں شہباز شریف اور نیتنیاہو، اب آپ کو نظر آئیں گے. یہ پالیسی وہ ہے نا کہ غزہ پہ اسرائیل کا قبضہ ہو جائے، گریٹر اسرائیل بن جائے، وہاں فوج بھیج کر نیتنیاہو کی حفاظت کریں، اس کے لوگوں کی حفاظت کریں. یہ سب کچھ آپ نے دیکھ لیا ہے.
जेफरी एप्स्टीन की आपने फाइलें पढ़ी हैं सारी, उसमें क्या इमरान खान खतरा इनके लिए नहीं, मगरब के लिए, तो पूरा फार्मूला वही है इनका। और ये इमरान खान के साथ सलूक इसीलिए कर रहे हैं कि जिस तरह जंग में एक दुश्मन के साथ किया जाता है, मैदान जंग में आप इनकी बेरहमी और बेसफाकी देख चुके हैं। मालिक गनीमत की तरह उन्होंने लूटा है आपका माल, ताकि ये अगले 100 साल तक भी ईस्ट इंडिया कंपनी तक बैठे रहें। क्योंकि ये सिर्फ एक फर्द वाहिद का इक़्तिदार नहीं है, आपको ये समझना होगा। ये एक फर्द वाहिद चला जाता है, बाजवा देखें मर रहा है कहीं, पता नहीं 78 साल के कब्जे में इनकी जो वारदात होती है, अगली क्या होती है, आयन बनाएं, 2 ईवान बनाएं, हुकूमतें बनाएं, 28वीं तरमीम करें, सूबे तोड़े, ताकि अपने इदारे के आइंदा आने वालों के लिए इक़्तिदार का फार्मूला तय करें। 78 साल का आप पूरा हिस्ट्री स्टडी करें, ज्यादा वक्त इनका इक़्तिदार है, बीच में हाइब्रिड हुकूमतें बनी, थोड़ा बहुत जमहूरी टच आया, फिर दोबारा कब्जा आ गया। तो ये मामला इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था जो आज इमरान खान के सामने। उसकी मैं आपको बहुत बड़ी मिसाल दूं, बांग्लादेश में आपने देखा, वहां इलेक्शन हुआ, 2/3 अक्सरियत खालिदा ज़िया के बेटे को मिली, 2/3 अक्सरियत, कोई इख्तलाफात नहीं, दे दी चुप करके। वजह क्या, हालांकि वहां जनरेशन जी का इनकलाब आया, अब इनके बांग्लादेश के साथ ताल्लुकात भी बनना शुरू, क्रिकेट में मदद कर रहे हैं। अब ये दिखाना वो क्या चाहते हैं कि जी इनकलाब से कोई फर्क नहीं, जनरेशन जी बिल्कुल बैठ जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता हुकूमत। फर्क क्या है सबसे बड़ा, बांग्लादेश के पास इनकलाब के बाद भी मामला क्यों नहीं हुआ, नेपाल में क्यों नहीं हुआ, कि वहां उनके पास इमरान खान जैसा कोई रहनुमा मौजूद नहीं है। जब कौम के पास इमरान खान का जैसा रहनुमा हो तो फिर मुकम्मल जमहूरियत ईरान की तरह आपको नजर आते हैं मामला। जब अवाम इनकलाब लाती है तो वो बड़े अवामी लीडर उन मामला को चलाते हैं। ये खालिदा ज़िया की जो पार्टी वहाँ अक्सरियत लेगी, ये तो बिल्कुल ऐसी है, नून लीग को निकाले, पीपल्स पार्टी को लें। वहाँ पे जर्नैली माफिया वही है जो आपकी इनकी कैटेगरियों से पड़े हुए गए हैं, अभी भी बैठे हुए वहाँ, नजरिया वहाँ भी वही है, हालात वहाँ पे भी हुई हैं। वहाँ सिर्फ ये कि मादनी ज़खायर नहीं है, इस वजह से अमेरिका को खास दिलचस्पी नहीं है, उनका अफगानिस्तान से बॉर्डर टच नहीं करता, वहाँ ईरान के मामलात नहीं है और चीज़ें। लेकिन असल मामला ये, इमरान खान पाकिस्तान के लिए असासा है, ये अल्लाह का तोहफा है, खुदा की कसम। अल्लाह ने इमरान खान की शक्ल में पाकिस्तानियों को तोहफा दिया है, इस तोहफे की कदर करें। पाकिस्तानी लीडरशिप की तरफ देखना छोड़ें, आप भी अपने पैरों में अपनी जान डालें और कोशिश करें अपने नज़रिए से। देखें, थोड़े होंगे, कम होंगे, ये वक्त सब पे आता है। ऐसे ऐसे, ये इमरान खान तो इंसान है, यहाँ वो कूफे में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को छोड़ गए थे। ये इस चीज़ से आप घबराएं ना, नज़रिए पर खड़े होने की कीमत अदा करनी पड़ती है। ये वो कीमत खान और उसका ख़ानदान अदा कर रहा है। लेकिन पाकिस्तानी ये याद रखें कि ये इस कीमत का फ़ायदा आपको, जैसे आज हम कलमा पढ़ते हैं, हमें फ़ायदा है, हम इस्लाम पे चल रहे हैं कुर्बानी करबला के बाद। तो इसलिए इस चीज़ को समझने की कोशिश करें, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद करें, तहरीक इंसाफ को मौका दें, इन्हें चांस दें, इन्हें खड़ा करें, इन्हें दबाव डालें, कोशिश करें। नहीं करेंगे तो ये अपनी भी तबाही फेर लेंगे। वक्ती इक़्तिदार में नून लीग पीपल्स पार्टी का बहाल देख लें। बाकी देखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक सिस्टम बनाया, एक निज़ाम बनाया हुआ है, वो उस पर चले, मैं अगले वीलॉग में तफसील से बात करूँगा। वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी वरना। अपना ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।